سامعین حضرات، آپ یہ پروگرام آصف سائبر بلڈ گھنسا بریلی شریف کی جانب سے سن رہے ہیں۔ کہ ذکر سرکار میں آنسو جو نکل جاتے ہیں، آپ ذرا اپنا ماحول صحیح کر لیں، بیٹھ جائیے۔ تیرے سرکار میں آنسو جو نکل جاتے ہیں، ذکر سرکار میں آنسو جو نکل جاتے ہیں، کہ ذکر سرکار نکل جاتے ہیں تو نعت پڑھنے کے بھی انداز بدل جاتے ہیں۔ ذکر سرکار میں آنسو جو نکل جاتے ہیں تو نعت پڑھنے کے بھی انداز بدل جاتے ہیں۔ بلند آواز سے بولی، یا رسول اللہ، کہ اللہ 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 میرے مولا، اللہ اللہ بزرگوں کی دعاؤں کا اثر، کہ اللہ اللہ غور کرنے سے تو حالات سنبھل جاتے ہیں۔ ذکر سرکار میں آنسو جو نکل جاتے ہیں۔ بس مکتب غور کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں، تمام حضرات بولیے سبحان اللہ۔ کہ نعت کہنا نہیں آسان ہے اتنا یونس، نعت کہنا نہیں آسان ہے اتنا یونس، کہ نعت کہنا نعت کہنا نہیں آسان ہے اتنا یونس، تو نعت کہنے سے بہت لوگ پھسل جاتے ہیں، نعت کہنے سے بہت لوگ پھسل جاتے ہیں۔ ذکر سرکار میں آنسو جو نکل سامعین حضرات، یہ پروگرام آصف بھائی گھنسا والوں کی جانب سے ریکارڈ کیا گیا ہے، جن کا موبائل نمبر ہے 9720720737۔